امی ونن اقبال اقبال تیری قوم کا اقبال کھو گیا، ماضی تو سنہرا تھا مگر حال کھو گیا، وہ روپ و دب دبا ہائے ہائے اقبال دپان مسلمان کچھ نا گھن ملک چھن فتح کرت پنہ عمل ست دپان وہ روپ دب دبا وہ جلال کھو گیا، وہ حسن بے مثال وہ جمال کھو گیا، اقبال تیری قوم کا اقبال کھو گیا، ڈوبے ہیں جوابوں میں لوگ مگر سوال کھو گیا، ہائے افسوس ڈوبے ہیں جوابوں میں لوگ مگر سوال کھو گیا، اقبال تیری قوم کا اقبال کھو گیا، دپن اڑتے تھے جو فضاؤں میں وہ شاہین نہ رہے، یم پات کن شاہین چھ ترمت اس سرزمین پہ صدیق اکبر گزرا ہے جس پر کائنات رشک کرتی ہے، اس سرزمین پر عمر فاروق گزرا ہے، اس سرزمین پہ عثمان غنی گزرا ہے، علی المرتضیٰ گزرا ہے، ابو حنیفہ گزرا ہے، امام مالک گزرا ہے، امام شافی گزرا ہے، امام احمد بن حنبل گزرا ہے، اس سرزمین پر امیر کبیر میر سید علی حمدانی گزرا ہے، شیخ العالم گزرا ہے، محمد بن قاسم گزرا ہے، صلاح الدین ایوبی گزرا ہے، شمس الدین التمش جیسے بادشاہ گزرے ہیں، ایسے عمر بن عبدالعزیز جیسا عادل بادشاہ فقی گزرا ہے، عبداللہ بن مبارک گزرا ہے، یا سرزمین اس پر ولی اللہ آل اللہ یت کائنات اس پر گزرے میں اقبال دبن وہ جو اڑتے تھے فضاؤں میں وہ شاہین نہ رہے، باذوق نہ رہے، وہ ذہین نہ رہے، پاکیزہ گھر نہ رہے، ہاں ہاں اقبال کیا ونن پاکیزہ گھر نہ رہے، بادین نہ رہے، لال و گلزار مئے جبی نہ رہے، مومن کا وہ انداز با کمال کھو گیا، کاش شام نماز آسا نا گھن دکان گھا نا آن بند، مسجد مز آف سکول مز گھا تعلیمی رکاون مسجد مز گھا نا رفت، مگر اس روزن خواب خواب امی اس راحت اندوری ون وہ جو خواب تھے میرے ذہن میں نہ میں کہہ سکا نہ میں لکھ سکا، زبان ملی تو کٹی ہوئی، قلم ملا تو بکا ہوا، آفسن من لکھن وول تو رشوت خور چھا ہاں ون زبان کھول تمہ زبان یہ ون ٹٹنہ، خواب خواب ہی رہے گا خواب